بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم پیارے دوستوں، کیسے ہو آپ سب؟ امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ اللہ پاک سب کو خوش رکھے، شاداب رکھے، سب دوستوں کے کاروبار میں آسانیاں عطا فرمائے۔ تو دوستوں، میں آپ کا بھائی محمد ریاض آپ کی خدمت میں حاضر ہوں، اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل 42 اینیمل ٹی وی۔ جیسا کہ جانتے ہیں دوستوں، پہلے کی طرح آج بھی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں۔ تو ویڈیو کو آپ نے شروع سے لے کے اینڈ تک دیکھنا۔ اس ویڈیو میں آپ کو 10 بچھڑیاں چیک کروائیں گے، چولستانی اور سائی وال، ناف جالر والی، اچھی کوالٹی والی A1 کوالٹی کی بچھڑیاں آپ کو چیک کروائیں گے، اور ریٹ بھی بتائیں گے۔ ویڈیو کو آپ نے مکمل دیکھنا ہے۔ تو دوستوں، یہ آپ چیک کر رہے ہیں، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت، اچھے پرنٹ میں، اچھی ناف جالر میں بچھڑیاں ہیں، چولستانی اور سائی وال۔ ہماری لوکیشن جو ہے تحصیل و ضلع بہاول نگر ہے، شہر ہرون آباد ہے، تو وہاں پہ یہ بچھڑیاں کھڑی ہیں۔ میرے پاس اگر کسی دوست کو چاہیے ہو تو رابطہ کر سکتا ہے۔ تو الپاکستان میں کارگو الویبل ہے، یہ آپ چیک کر لیں، آپ کی نظروں کے سامنے ہے ماشاءاللہ، اور ریٹ بھی مناسب ہے، کوئی زیادہ ریٹ والی نہیں، مناسب ریٹ کے ساتھ لے کر آئے ہیں۔ تو دوستو، ان کا وزن کا حساب کیا جائے تو 3 3.5 4 من کے لگ بھگ یہ بچھڑیاں ہیں۔ اگر ان کے یہ دانتوں کے یہ کیا جائے تو یہ کھیری ہیں منہ سے، یہ آپ چیک کریں ماشاءاللہ کیسی بچھڑی ہے، اچھی ناف جالر میں بلیک بیوٹی بہترین۔ یہ چیک کریں سائی وال نسل، یہ بھی سائی وال نسل، کیا بات ہے ماشاءاللہ، بہترین، آپ کی نظروں کے سامنے ہیں۔ اگر کسی دوست کو چاہیے ہو تو الپاکستان میں کارگو انویبل ہے، تو یہ آپ چیک کریں ماشاءاللہ، بہترین، ایک سے ایک بڑھ کر آپ کو ملے گی ماشاءاللہ۔ چیک کریں، کلر چیک کریں، پرنٹ چیک کریں، ماشاءاللہ ٹائٹ ہے، ماشاءاللہ ہر طرح سے فٹ ہے، یہ چیک کریں، تو آپ کی نظروں کے سامنے ماشاءاللہ، چیک کر لیں۔ تو لوکیشن آپ کو دوبارہ رپیٹ کر دیتے ہیں، ہماری لوکیشن ہے تحصیل و ضلع بہاول نگر، شہر ہرون آباد۔ تو وہاں پہ 18 کلومیٹر پہ گاؤں ہے ہمارا۔ تو اگر کسی دوست کو آن لائن چاہیے ہو تو کارگو انویبل، اگر کوئی دوست ادھر آئے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، ادھر آ کے اپنی تسلی کرے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، اور ریٹ بھی ان کا مناسب ہے انشاءاللہ، ریٹ بھی آپ کو بتاتے ہیں۔ تو جن دوستوں نے ابھی تک ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو لائک کریں، چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل سبسکرائب کریں، ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ، ٹیوٹر، کوٹ، فیس بک کے گروپوں میں لازمی شیئر کریں، یہ آپ چیک کریں تاکہ ہم آپ کے لیے اچھی اچھی ویڈیو لاتے رہتے ہیں، تو انشاءاللہ آگے سے بھی ویڈیو آتے رہیں گی، یہ آپ چیک کریں، بہترین۔ تو دوستو، آپ ان کا ریٹ بتاتے چلیں آپ کو، 75,000 روپے فی بچھڑی کا ریٹ ہے، 75,000 روپے۔ اگر کسی ہمارے بھائی کو چاہیے تو وہ رابطہ کرے، 75,000 روپے فی بچھڑی۔ تو ملتے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، اپنا بہت سارا خیال رکھے، اللہ حافظ۔